बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबके? उम्मीद है आप अपना और अपने इर्द गिर्द रहने वाले तमाम लोगों का बेहतरीन तरीके से ख्याल रखे हुए होंगे। हमने पेरेंटिंग का सिलसिला पिछले वीक जारी रखा और इन वीक के भी स्टार्ट के 2 दिनों में हमने कोशिश की कि पेरेंटिंग की जो मिसिंग पॉइंट्स हैं या वो नकात जहाँ पे पॉइंट्स जिनको हम इंग्लिश में कह लेंगे तो वो उनको आप लोगों के टॉप ऑफ द माइंड किया जाए, जहाँ पे बहुत सारे मामलात जो हमारे पेरेंटिंग के अंदर गैप आ जाते हैं, ग्रे एरियाज हैं, उनको हाईलाइट किया जाए। हमने कोशिश की कि आपको समझाया जाए और आपको सजेस्ट किया जाए कि कौन कौन से एंगल्स हैं जिनको सीधा रखने की ज़रूरत है या जहन में रखने की ज़रूरत है। आगे चलते हैं और अब जब ये तमाम एजुकेशन किसी हद तक हमने आप तक पहुंचा ली तो एक इस सिचुएशन से जुड़ी हुई सिचुएशन है और वो ट्रेनिंग मेरे ख्याल में हमें सबको लेनी चाहिए। वो ये है कि हम जब भी कोई काम कर रहे होते हैं, मुझे लगता है कि उसके अंदर जो ज़रूरी एलिमेंट्स हैं वो 2 हैं। एक आपका हाजिर दिमाग होना और एक अगर आप हाजिर दिमाग नहीं होंगे तो गैर हाजिर तस्वर किए जाएंगे। सो माइंडफुल एंड माइंडफुलनेस कह लूँ उसको मैं, माइंडलेसनेस कह लूँ तो शायद वो ज़्यादा बेहतर अंदाज से आपको समझ आ सकेगी। मेरे ख्याल में कोई भी अच्छा काम जब आप कर रहे हो, ख़ास तौर पे कोई भी अच्छा काम जब आप कर रहे हो तो आपको ज़हनी यकसुई जिसे कहते हैं, सो प्रेजेंस ऑफ माइंड जिसे कहते हैं, वो बहुत ज़रूरी है और वो आपके टॉप ऑफ द माइंड रहनी भी चाहिए। क्योंकि बाज़ का क्या होता है कि आपको जैसे आप किसी दोस्तों की महफिल में बैठे हुए हैं और आपसे कोई बात हो रही है तो बाज़ का आपको वो ध्यान दिलाया जाता है कि पाइन कितने हो, ताड़ गल हो रही है, तो एकदम आपको ध्यान आता कि हाँ मैं शायद यहाँ नहीं था। सो वो स्टेट ऑफ माइंड जो है वो भी आज उससे बचा भी कैसे जा सकता है ये भी बात करेंगे। और आपको जो माइंडलेसनेस है या एब्सेंस ऑफ माइंड अगर मैं उसे कह लूँ तो ये यहाँ पे नज़र आएगी ज़िंदगी के ऐसे ऐसे मरहलों में कि जो आपको बिल्कुल रेलिवेंट लगेगी। हम जब भी कभी कोई बुक रीडिंग कर रहे होते हैं तो पता लगता है कि 2-3 सफ़े पढ़ लेने तो गल की हो रही सी, कहानी कितने सी, तो मैं कितने आ गया, तो देन यू हैव टू गो बैक। आपको दोबारा थोड़ा सा 1 पैराग्राफ 2 पैराग्राफ 3 और पता लगता है कि 2-3 पेजेस ही मैंने बगैर समझे मैं आई वाज जस्ट रीडिंग। ये क्या सूरत हाल है, इस पे बात करेंगे। बाज जो टॉप ऑफ द लिस्ट क्या है इस एब्सेंस ऑफ माइंड में, उस पर भी बात करेंगे। गाड़ी चला रहे हैं वो मैं छुपा रहा हूँ, मैं आपको प्रेजेंट नहीं कर रहा। एंड में जाके क्या खास सूरत हाल है जिसके ऊपर आपको उसका सामना करना पड़ता है। खैर, गाड़ी चला रहे हैं आपको मोड़ भूल जाना, मतलब ये क्या बात है, आप क्यों मोड़ भूल जाते हैं? सिग्नल बेध्यानी में काट दिया, ये क्या हो रहा है? अब हम जिसे कहते हैं हमने बना तो लिया कि हम मल्टीटास्किंग पर्सनैलिटीज बनते जा रहे हैं या सीवीज के अंदर हमें लिखा होता है कि मल्टीटास्किंग पर्सनैलिटी हो। वो मल्टीटास्किंग पर्सनैलिटी क्या है? मुझे ये लगता है कि वो एक वक्त में बहुत सारे काम तो यकीनन शायद हम लोग परफॉर्म कर रहे होते हैं, उनको एग्जीक्यूट भी कर रहे होते हैं, लेकिन उसकी क्वालिटी क्या रही उस पूरे प्रोसेस में, उसमें उसकी जो आउटपुट की स्पीड है वो क्या रही, ये हमारे मद्देनज़र नहीं होता। उसकी प्राइम एग्जांपल जो मैंने आपको कहा, मैं आपको एंड में बताऊंगा, वो ये है कि हमारे यहाँ गैर हाजिर दिमाग लेकर हम मस्जिद में या नमाज की अदायगी में दाखिल होते हैं और पता तब लगता है जब हमें ये याद ही नहीं होता कि मैंने 2 रकत पढ़ ली है तो अब मुझे रुकू में जाना है या नहीं जाना। हमें पता ही नहीं होता, ये भी याद नहीं होता कि मौलाना साहब ने, इमाम साहब ने पढ़ी कौन सी सूरत पढ़ी है, कुल हु अल्लाह के बाद क्या हुआ। ये सबसे ज़्यादा मुझे लगता है जो गैर हाजिर दिमागी है ना, ये सबसे बड़ी खराबी है एब्सेंस ऑफ माइंड की। अब एब्सेंस ऑफ माइंड किन किन सूरत हाल में होता है आप ये देखें। मुझे ये लगता है इसका ताल्लुक बेचैनी से है, इसका मल्टीटास्किंग से नहीं है। हमें बात का लगेगा कि हम जल्दी कर काम करने के चक्कर में हम मल्टीटास्किंग तो कहा जा रहा है लेकिन पता नहीं लग रहा कि हो क्या रहा। अगर आप देखें कि हमें बाज़ का किसी चीज़ की एसेंस, खुशबू जिसे कहते हैं, वही नहीं फील होती। खुशबू से मुराद क्या है? मतलब आपको किसी की खूबसूरती वो नहीं फील हो रही होगी आपको। इसको मैं एग्जांपल मैंने जो रेलिवेंट समझा कि आप बिरयानी खा रहे हैं लेकिन जो बिरयानी का मज़ा है वो आपको नहीं आया, ना उसकी खुशबू आई, ना उसका जिसे कहते हैं जो प्रेजेंटेशन थी आपकी बीवी ने बना के दी या किसी रेस्टोरेंट में बना के आप खा रहे थे या ऑर्डर देके खा रहे थे, वो खूबसूरती क्या थी, वो आपने प्रेजेंटेशन आपको कहीं याद ही नहीं रहा। आपने खा ली, पूरी बिरयानी खा ली, पेट भी भर गया, ब्रेन आपका काम कर रहा है, बट माइंड मेरे ख्याल में
وہ جو یہ بھی ایک سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس سے پہلے کہ میں اگلی تفصیل جاؤں تو سب سے پہلے یہ سمجھا لوں. ون از برین. برین ایک فزیکل چیز ہے جو ہر کسی میں, مغز سب نے کھائے ہوں گے, برین مسالہ سب نے کھایا ہوگا, گائے کا, بھینس کا, مرغی کا چھوٹا ہے کنے کھانا سی, تو گائے اور بھینس کا تو سب نے کھایا ہوگا. وہ برین ایک فزیکل آئٹم ہے, وہ تو آپ نے کہہ دی. مائنڈ کیا ہے؟ میرے خیال میں یہ جو اشرف المخلوقات انسان صاحب ہیں, ان کو یہ عطا کی گئی, اور یہ وہی پریزنس آف مائنڈ ہے, یہ وہی میں سے کہتے ہیں نا مائنڈ فلنس ہے کہ میں یہ کام کر رہا ہوں تو اس کی وہ جو خوشبو ہونا, اس کی بریانی کا, آلو بخارے کا ذائقہ, وہ آپ نے سب کچھ کھایا لیکن آپ کو وہ یاد نہیں ہے. سو دس از دا پریشر, یہ ہے وہ بے چینی. آپ بڑے مصروف نظر آ رہے ہیں بٹ وہ بے چین زندگی گزر رہی ہے. بک ریڈنگ ہو رہی ہے, میں نے آپ کو پہلے ذکر کر لیا, 2-3 صفحے پتہ ہی نہیں لگا کہانی گئی کتنے تو میں کی پڑھے ہے. ایٹ دا سیم ٹائم ہمیں جو کسی سے میٹنگ کرتے ہیں, لاشعوری طور پہ ہم فکریں ادا کر رہے ہیں بٹ وی ایکچولی ڈونٹ مین اٹ. آپ گئے اپنے دوسرے سے ہاتھ ملایا, السلام علیکم پائن ہو, سناؤ کیا حال ہے, ٹھیک ہو, وہ بھی آ کے سے کہا جی الحمدللہ ٹھیک ہوں. وہ 3-4 منٹ بعد پتہ لگے گا یار تاڑی پرجائی بڑی لڑدی ہے, گھر بنانا ہے, لینٹر دے پیسے نہیں. الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے. وہ ایک روایتی جملے ہم ادا کر رہے ہیں بیکاز آپ اس وقت پریزنس آف مائنڈ میں ہی نہیں ہیں. آپ کے لاشعوری طور پہ آپ جو رٹے رٹائے فکرے ہیں, رٹے رٹائے اسے کہتے ہیں فارمیلٹیز ہیں جو ہم ادا کرتے جا رہے ہیں, لیکن ہماری پریزنس آف مائنڈ نہیں ہے, ذہن حاضر نہیں ہے. اور اب یہ 3-4 سچویشنز میں نے آپ کو بیان کر دی, تو اس کے سچویشن میں آپ سوچیں گے نیکسٹ کیا ہونا چاہیے. کیا یار ایک سوال پیدا ہوتا ہے انسان کے ذہن میں کہ میں کیا اپنے آپ کو, ذہن کو, اس برین کو کیا انسان کنٹرول بھی کر سکتا ہے. سیکنڈ, کنٹرول اگر کر سکے گا تو کس حد تک کر سکے گا, کس سٹائل میں کر سکے گا, اور اس کے بعد اگر مطلب اس سے سچویشن پہ کام ہو بھی سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا. یہ برین ہینڈلنگ ٹیکنیکس کوئی ہیں یا نہیں ہیں, یہ سوال ہمارے ذہنوں میں پیدا ہونے چاہیے. لیکن چونکہ ہم عرصہ دراز سے اسی پولوشن والی زندگی میں آلودہ, جسے میں کہتا ہوں زندگی, وہ گزار رہے ہیں, اس پہ ہمارا کوئی کنٹرول نہیں ہے, اس کے اوپر ہم کوئی غور و خوض نہیں کر رہے. ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ پریزنس آف مائنڈ کیا ہے, ایبسنس آف مائنڈ کیا ہے, غیر حاضر دماغ کا نقصان کیا ہے, حاضر دماغ کا فائدہ کیا ہے. یہ ایک بہت ہی ریلیونٹ ہے آج کل کے دور میں. دس از مائی اوپینین. اب اس میں کوالٹی آف اٹینشن آپ کی کیا رہی, اس میں اسپین آف اٹینشن آپ کا کیا رہا, اور ایٹ دا سیم ٹائم آپ اسے کہتے ہیں کہ پیورٹی اس کی کیا تھی. یہ جب تک وہ کسی کی ملاقات تھی, کسی کے ساتھ بات تھی, آپ اپنی تسبیح کر رہے تھے, عبادت کر رہے تھے, سلام لے رہے تھے, کسی کی پریزنٹیشن سن رہے تھے, کسی کی ایویلویشن کر رہے تھے, اگر آپ کی وہ ایبسنس آف مائنڈ ہے ہی نہیں تو پھر وہ کوالٹی اور وہ تمام چیزیں کہاں سے آپ پروڈیوس کریں گے. تو حاضر دماغ جو ہیں وہ کس طریقے سے حاصل کی جا سکتی ہے, اس کے لیے جو سب سے ضروری نفسیاتی پوائنٹ آف ویو سے چیز ہے وہ آپ کی نیند ہے. ایک کوالٹی سلیپ, یہ بہت زیادہ ضروری ایک میں سمجھتا ہوں ایک فیکٹر ہے. آپ کا اگر دماغ ریسٹ کر کے, آرام کر کے کسی ایک سچویشن میں داخل ہوگا, وہ نماز پڑھنے کی تھی, کچھ بھی تھی, سو پراپر سلیپ از امپورٹنٹ. وہ اکثر آپ نے سنا ہوگا میری نیند بڑی کچی ہے, میں نے تھوڑی نیند آندی ہے, راتی نیند ہی نہیں پہنتی. اب وہ ایک الگ بات ہے کہ وہ نیند اچھی کیسے آئے گی, وہ آگے جا کے ذکر کر لیتے ہیں کہ وہ حاضر دماغی اچیو کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ضروری ہے. تو فرسٹ اینڈ دا موسٹ امپورٹنٹ, سب سے ضروری چیز, ٹاپ آف دا لسٹ, وہ آپ کی اچھی نیند ہونا ضروری ہے. کوالٹی آف سلیپ جسے آپ کہہ لیں. اب کوالٹی آف سلیپ کیسے آ سکتی ہے, اس کے بھی بہت سارے معاملات ہیں جو شاید ہم اچیو کر سکتے تھے, لیکن ہم نے اپنی تمام تر نئی اختراع جو ہمارے زندگی میں پیدا ہو گئی ہے, میں اس کو کہتا ہوں پولوشن. پولوشن کس قسم کی؟ آپ کے ہاں جسے کہتے ہیں سو رہے ہیں تو پتہ لگا کہ راتی گڈی باہر لنگ گئی ہے, ہارن کسی نے گوانڈی نے دے دیتا ہے, بیل بہت اونچی آپ کے گھر کی ہے, آپ کے فون کی بیل بہت اونچی ہے. اس کا تمام چیزوں کا تعلق ہے سائلنس, خاموشی سے. جتنی زیادہ خاموشی ہوگی نیند اتنی اچھی آئے گی. سیکنڈ, ہم نے بہت روشنیوں کے شہر سننے اور دیکھے بھی ہوئے ہوں گے یقیناً سب نے. روشنی, لو لائٹ جسے کہتے ہیں, روشنی کی پولوشن جو ہے نا وہ ہونا, وہ انسان کی نیند میں سب سے بڑا مسئلہ ہے. اور ایک جسے کہتے ہیں نا جب آپ کا لخت جگر آپ کے پاس ہوگا
وہ لخت جگر کیا ہے؟ وہ لخت جگر آپ کا موبائل ہے جی، میرا نہیں، آپ کا نہیں، ہم سب کا لخت جگر ہے. تو اس لخت جگر کو اپنے آپ سے دور رکھیے. اس لخت جگر کے اوپر آنے والے دنوں میں جا کے بھی ضرور بات ہوگی. میں نے آپ کو خاموشی کا ذکر کر دیا، روشنی کا ذکر کر دیا. اس کے بعد آ جاتا ہے ایئر کوالٹی انڈیکس. جی ہاں، جو آج کل ہمارا مسئلہ ہے، ہوا سب سے اچھی ہے کہ نہیں. گاؤں والے لوگوں کو یہ تمام چیزیں ہم سے زیادہ بہتر میسر ہیں. شہر میں ہمیں یہ دوبارہ جس کہتے ہیں ری چیک کر لیں اور ان تمام چیزوں کو میک شیور کر لیں. کوالٹی آف سلیپ کے لیے خاموشی، اندھیرا اور ایئر کوالٹی انڈیکس کا اچھا ہونا ضروری ہے. یہ ہو گئی آپ کی بیرونی فیکٹرز، ایکسٹرنل فیکٹرز، اور کچھ انٹرنل ہیں. سون تو پہلے 2-3 پہلے گھنٹے کھانا چھڑ دیو مہربانی، وہ بڑا رول پلے کرے گی. سیکنڈ وڈ بھی جو کیفین ہے کسی بھی قسم کی، وہ کافی ہوگی، شوگر ہو گئی، یہ انٹیک اس کی کم کر دیجئے. ایکسرسائز کر سکتے ہیں تو ضرور کیجئے، سکتے کیا کوشش کریں گے یہ بھی آپ کر لیں. اور سونے سے پہلے سب سے زیادہ اللہ سے معافی مانگ کر سوئیں، الحمدللہ کر کے سوئیں. تو آپ دیکھیے آپ کی کوالٹی آف سلیپ جو ہے وہ بہتر ہو جائے گی. کوالٹی آف سلیپ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. اس کے بعد ہی آپ ریفریش ہوں گے، اس کے بعد ہی آپ کی عبادتیں جو ہیں وہ ڈسٹریکٹڈ نہیں ہوں گی. اسکرین لائٹ جسے میں نے آپ کو کہا لخت جگر سے دور رہیں. وہ اپنے موبائل کو رات اپنے سرانے تے اپنی گودی دے وچ لے کے سونا از ناٹ امپورٹنٹ. اس کو کہیں دور رکھ دیں اور اس کے بعد دیکھیے گا کہ آپ کی پریزنس آف مائنڈ آپ کی زندگی میں کیا رول پلے کرتی ہے. حاضر دماغی سے کام لیجئے، یہ زندگی میں بہت ضروری ہے. تمام معاملات میں بہت زیادہ خوبصورتی آئے گی. ملتے ہیں دوبارہ ایک اور ویڈیو.